گلگت بلتستان کو حکومت پاکستان نے بین الاقوامی قانون کے تحت جو 32 آئٹم تھے 32 آئٹم پہ سبسڈی تھا اس کا خاتمہ ہوا. پھر یہاں پر سرکاری ملازمین اور تاجروں سے ٹیکس لینے کے لیے ایک آرڈر پاس ہوا ہے. متنازع علاقے میں ٹیکس کبھی بھی نہیں کرتا ہے, یہ بین الاقوامی قانون ہے, لیکن گلگت بلتستان میں ٹیکس کا نفاذ یہاں پر غیر آئینی طریقے سے ٹیکس لینے کے لیے قانون پاس کیا گیا ہے جس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اس بحال کرو, بحال کرو, سب سے بحال کرو, بحال کرو, بحال کرو, سب سے رول بحال کرو, سبسڈی بحال کرو, بحال کرو, بحال کرو, سبسڈی بحال کرو, ناجائز ٹیکس کا نفاذ نامنظور, ناجائز ٹیکس کا نفاذ نامنظور, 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 ٹیکس کا نفاذ نامنظور, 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 ٹیکس کا نفاذ نامنظور. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برادران محترم, جوانان عزیز, ہم تاریخ کے حوالے سے بہت زیادہ باتیں نہیں کرنا چاہتے. یہ صرف گلگت بلتستان کا مسئلہ نہیں ہے, دنیا میں جہاں بھی یک طرفہ قوموں نے اپنے بیجا خلوص کا مظاہرہ کیا گیا اور اپنی ریاستوں کے لیے